ज़माने कदीम में मैं तकरीबन 9.5 फुट का आदमी था और मेरे जिस्म पर लंबे लंबे बाल थे। लेकिन एक मजाक किया था बस, जिसके नतीजे में मैं ऐसा हो गया। तुम्हें यहाँ से वापस जाना होगा। जो लोग मेरे लिए नापसंदीदा हैसियत रखते हैं उनकी वापसी ज़रूरी होती है। वैसे तुम संदाली की मेहमान हो और संदाली खुद भी मेरा पसंदीदा शख्स नहीं है। मैं यहाँ अनानासी काश्त के मुतालिक जायज़ा लेने के लिए आया हूँ। अगर तुम इस सिलसिले में मेरी मदद कर सकते हो तो ठीक है, वरना मैं खुद ब खुद यहाँ से चला जाऊँगा। शोभानन के होंठों पर एक तंजिया मुस्कुराहट फैल गई। उसने आहिस्ता से कहा, उन्हें एक मोअज़्ज़ज़ मेहमान का दर्जा दो और अपने साथ ले जाओ। ज़मीन के वो टुकड़े दिखा दो जहाँ अनानास की काश्त होती है। ये जुमले उसने अपने साथ आने वाले 4 अफराद से मुखातिब होकर कहे थे, जो चारों उसके पीछे से निकल आए और इमरान के पास पहुंच गए। उन्होंने पूरी तरह झुकते हुए कहा, तशरीफ लाएं जनाब। हाँ वाकई, चलो। ये मिस्टर पोपानंद तो बड़ी अच्छी शख्सियत के मालिक हैं। शोपानंद नहीं, मुझे शक्ल से पोपाना नहीं लगते हैं। इमरान ने शोभानन के एक साथी सर्जिश के बावजूद कहा। उसके चेहरे पर शदीद गुस्से के आसार नमूदार हो गए। जी हाँ, ज़रूर ज़रूर। इमरान उनके साथ चल पड़ा। उसे अंदाज़ा हो गया कि सूरत हाल बेहतर नहीं है और यकीनन शोभ आनंद उसकी खातिर मदारत करने के लिए उसे ले जा रहा है। बहरहाल वो लोग इमरान के साथ चलते हुए हाल के दूसरी सिम में दरख्तों के झुंड के करीब पहुंच गए। फिर वहां रुककर उन्होंने अपने लिबास के अंदरूनी हिस्सों में कोई 2.5 फुट के ठोस बांस निकाल लिए और चारों इमरान के गिर्द चकराने लगे। अनानास की काश्त के लिए क्या ये सब भी ज़रूरी होता है? इमरान ने कहा, लेकिन उनमें से किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। उनके चेहरों पर इंतहाई मुस्तरी के आसार थे। फिर अचानक ही उनमें से एक ने बांस के एक टुकड़े से इमरान पर वार किया। शाइन की सी आवाज़ हुई और इमरान के दोनों हाथ बांस के उस टुकड़े पर पड़े। शाइन की सी आवाज़ हुई और इमरान के दोनों हाथ बांस के उस टुकड़े पर पड़े। उसके साथ ही उसने पूरी कुव्वत से उस टुकड़े को ऊपर उठाया और वो शख्स जिसने अपने हाथ में बांस पकड़ा था, इमरान के ऊपर से गुजरता हुआ थोड़े फासले पर एक दरख्त से टकरा कर नीचे गिर पड़ा। लेकिन उसके साथ ही दूसरा आदमी आ गया। उसने ऊपर से इमरान की कमर पर बांस का वो टुकड़ा रसीद करना चाहा, लेकिन इमरान ने अपने जिस्म को उसके वार से बचा लिया। उसका पूरा जिस्म पीछे की सिमत मुड़ गया और उसके साथ ही एक पाँव ऊपर उठा और बांस से हमला करने वाले के पेट पर भरपूर लात पड़ी। उसकी आंखें उबल पड़ी। बांस उसके हाथ से छूट गया और वो पेट पकड़कर खांसता हुआ ज़मीन पर दोहरा हो गया। लेकिन उसके साथ ही दूसरे लम्हे बांस का वो टुकड़ा इमरान के हाथों में मुंतकिल हो चुका था। तीसरा और चौथा आदमी बैक वक्त उस पर हमला आवर हुए थे। इमरान ने इसी बांस से तीसरे की कनपट्टी पर ज़रब लगाई और वो बुरी तरह डकराता हुआ ज़मीन पर जा पड़ा। चौथे आदमी ने भी जब इमरान पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन बांस का ये टुकड़ा इमरान के लिए अजाब बन गया, क्योंकि चनाचे उसकी नाक और मुंह बराबर हो गया और पूरा चेहरा खून का लोथड़ा बन गया। जिसके पेट पर लात पड़ी थी, उसे संभल कर एक बार फिर हिम्मत की और इमरान पर झपटा। इमरान ने उसे कमर से उठाकर इतनी ज़ोर से ज़मीन पर बैठा कि उसकी रीढ़ की हड्डी टूट गई। वो वहीं साकत हो गया। चंद लम्हों का खेल था। चारों आदमी ज़मीन पर पड़े ऐंठ रहे थे और उनके चेहरों से ये ज़ाहिर हो रहा था कि उन्हें ज़िंदगी और मौत की कशमकश का शिकार होना पड़ा है। इमरान आहिस्ता आहिस्ता चलकर वहाँ से आगे बढ़ गया। उसने ये भी नहीं देखा कि उसके उकब में शोभानंद और उनके साथियों की क्या कैफियत है। वहाँ से चलता हुआ शोपाजिया की गली बाजारों में घूमता घुमाता आबादी के अख्ताम तक पहुँच गया। सामने ही एक अजीमुशान पहाड़ नजर आ रहा था। इमरान उसका जायजा लेता रहा। बर्फ से ढके इस पहाड़ के बिल्कुल आखिरी सिरे पर एक और पगोडा नजर आ रहा था। वहां तक जाने का बज़ाहिर कोई रास्ता भी नहीं था। इमरान ने उसके बाद कोई मुदाखलत महसूस नहीं की। वो अपना काम सर अंजाम देने के बाद वापस उस रिहाइशगाह पर आ गया जहाँ उसका क़याम था। यहाँ संदाली का बेटा कनाली परेशान बैठा था। उसने इमरान को देखते ही कहा, क्या तुमने उससे कुछ आदमियों को नुकसान पहुंचा दिया है? क्यों, हैरियत क्या हुआ? इमरान ने सवाल किया। तुम्हें हमारा मेहमान होने पर हमें सख्त बुरा भला कहा जा रहा है। शोभ आनंद ने मेरे बाप को बुलाया है। क्या तुमने संदाली के लिए कोई खतरा महसूस कर रहे हो? शोभानंद बज़ाहिर अदम तशद्दुद का हामी है, लेकिन अंदर की गहराइयों में जो कुछ है उसका शायद तुम्हें इल्म नहीं। अगर तुम अपने बाप के बारे में तशवीश महसूस कर रहे हो तो मैं शोभानंद के पास चला जाता हूँ। कितनी देर हुई संदाली को दोबारा वहाँ गए हुए? अभी इमरान ने यह सवाल किया ही था कि संदाली अंदर दाखिल हो गया। उसके चेहरे पर गहरे तफक्कर के नकूश नजर आ रहे थे। इमरान को देखकर वो मध्यम लहजे में बोला, शुक्र है तुम आ गए हो, वरना तुम्हारे बारे में मैं तशवीश का शिकार हो गया था। जो लोग तुम्हें लेकर गए थे वो शदीद जख्मी हालत में मिले हैं, बल्कि उनमें से 2 की हालत तो इस कदर नाजुक है कि शायद वो अब तक मर भी चुके हों। तो फिर शोभ आनंद ने मुझे बुलाया था और कहा था कि उसके आदमियों का ये हाल तुम्हारे मेहमान ने किया है। तुमने क्या जवाब दिया? झूठ बोला है उनसे। मैंने कहा कि मेरा मेहमान तो मेरे घर में मौजूद है। शोभ आनंद ने कहा कि रात को मंदिर में मैं और मेरा मेहमान पेश हों। यहाँ तुमने पुलिस देखी? मतलब एक छोटी सी पुलिस चौकी भी है यहाँ, जहाँ मौजूद चंद अफराद शोभ आनंद के अहकामात की तकमील करते हैं। उनमें से ज़्यादातर छुट्टी पर रहा करते हैं। बस 1-2 इस अमानत की देखभाल के लिए मौजूद हुआ करते हैं। ऐसे हालात में से शोभ आनंद ही की अमलदारी होती है और यहाँ सबको उसका हुक्म मानना पड़ता है। इमरान एक ठंडी सांस लेकर खामोश हो गया। उसने कहा, रात को हम मंदिर चलेंगे? फिर यही हुआ। मुकर्ररा वक्त पर संदाली, उसका बेटा और इमरान मंदिर चल पड़े।
इस वक्त सूरज गरूब हो चुका था और मौसम बहुत ही खुशगवार था। मंदिर के अजीमशान दरवाजे की दूसरी जानिब खासा मजमा था। बेशुमार लोग वहाँ मौजूद थे। फिर कुछ देर के बाद शोप आनंद उनके दरमियान पहुंचा और उसने गुफ्तगू करते हुए मजमा को हाथ उठाकर खामोश कर दिया। फिर मध्यम लहजे में बोला, वैसे तो यहाँ मैं आप लोगों को अपनी रिहाइश गाह के मुख्तलिफ अमूर के बारे में इतलात देने और मशवरे करने के सिलसिले में जमा करता हूँ। इसमें कोई शक नहीं कि कुर्बो जवात के इलाकों के कुछ ममालिक हमारी इस खामोश इबादत को नापसंद करते हैं और हमारे खिलाफ कुछ ना कुछ करते रहने की कोशिश करते रहते हैं। वो अपने किसी नुमाइंदे को भेजते हैं और उनके ज़रिए हमें नुकसान पहुंचाते हैं। मैं इस वक्त उस शख्स के बारे में कहना चाहता हूँ जो सामने खड़ा है। वो यहाँ आया, संताली का मेहमान बना और उसने हमारे कुछ अफराद को शदीद ज़ख्मी कर दिया। वो यहाँ बुराइयाँ फैलाने के लिए आया है और उसे ख़त्म करना हमारा मकसद है। हम अदम तशद्दुद के पुजारी हैं, लेकिन अगर कोई हमारे दरमियान आकर हमारे लोगों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे तो उसे नुकसान पहुंचाना ज़रूरी होता है। मैं इसकी मुखालफत करता हूँ क्योंकि वो मेरा मेहमान है और दरहकीकत वो यहाँ कुछ कारोबारी अमूर तय करने के लिए आया है, जैसा कि उसने मोअज़्ज़ज़ शोप आनंद को बताया भी है। बर्फ़ में अनानास की काश्त एक नामुमकिन अमल है। मैं करके दिखा दूंगा, इमरान ने खड़े होकर कहा। कैसे? आगे आओ। शोप आनंद ने सवाल कर इमरान रहमकों के इस अंदाज में शोप आनंद के बिल्कुल करीब पहुंच गया था। अचानक शोप आनंद के पीछे खड़े आदमियों ने बांसों के लंबे लंबे डंडे निकालकर इमरान को पीछे हटने का इशारा कर इमरान थोड़ा सा पीछे आ गया। फिर उसने मजमा की तरफ देखते हुए कहा, मारते हैं। कुछ लोगों की हंसी निकल गई थी। इमरान बच्चों के से अंदाज में मुंह बसो रहा था। हाँ तो तुम अनानास की काश्त यहाँ कैसे करोगे? सारे अनानास सारे बांसों का नाश तो कर दिया तुमने। मेरा सारा हलूस हाथ में मिल गया, लेकिन मैं ये काश्त करके दिखाऊंगा। मेरे डैडी के बारे में तुम नहीं जानते। उन्होंने पानी में प्याज के खेत लगाए थे और इस वक्त समंदर के एक बड़े हिस्से से हम प्याज हासिल करते हैं। समंदर में प्याज उगाई थी? शोभ आनंद ने सवाल किया। हाँ, मैं सब कुछ कर सकता हूँ। हम लोग खानदानी किसान हैं। तो फिर ठीक है, तुम्हें पहाड़ की उन चोटियों को वो इलाका दिया जा सकता है जो सामने नजर आ रही हैं। मैं उनकी डेरानों को अनानास के दरख्तों से भर दूंगा, तुम देख लेना। कल तुम वहाँ जाकर उस जगह का जायजा ले लो। और संदाली, तुम्हें उन 4 अफराद के जख्मों का हिसाब देना होगा जो मेरे हाथ आदमी हैं। मगर मेरा तो कोई कसूर नहीं शोभ आनंद। अगर ऐसा है तो तुम पहाड़ी पर बनी हुई इबादत गाह में जाकर कसम खा लो कि उन लोगों को नुकसान पहुंचाने से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं। मैं ऐसा करने के लिए तैयार हूँ, संताली ने जवाब दिया। तुम तनहा वहाँ जाओगे? मुझे कोई एतराज़ नहीं। तो फिर अभी और इसी वक्त ये इम्तिहान हो जाए। नहीं, इसके लिए भी तैयार हूँ, संताली ने जवाब दिया। उसका बेटा कनाली बहुत मुस्तरिब नज़र आ रहा था, लेकिन वो मुंह से कुछ बोला ही नहीं। थोड़ी देर तक वहाँ हंगामा और राई जारी रही। उसके बाद संताली जाने के लिए तैयार हो गया। इमरान या कनाली को उससे कुछ कहने का मौका ना मिल सका, लेकिन खुद इमरान भी सोच रहा था कि कोई गड़बड़ ज़रूर है। गर्ज ये कि थोड़ी देर तक ये मजमा जमा रहा। शोप आनंद इमरान को भूल भाल कर अब अपने मज़हब की तबलीग करने लगा। फिर इमरान और कनाली वहाँ से वापस चले तो कनाली ने मुस्तरिब अंदाज में कहा, मेरे बाप ने बहुत जल्दबाजी से काम लिया, उसे हमसे मशवरा तो करना चाहिए था। तुम्हारा क्या ख्याल है? इस पहाड़ पर उसे कोई नुकसान भी पहुंचा सकता है? हाँ, देवकामा दरिंदा जिसे हम जैंगून कहते हैं आमतौर से उसी इलाके में होता है। अरे फिर तो वाकई गलत हुआ। संताली इस कदर जज्बाती क्यों हो गया? मैं नहीं जानता मेरे बाप ने ये एक गलत कदम क्यों उठाया, मगर मैं उसके लिए मुस्तरिब हूँ। तो क्या हम वहाँ चलें? हम नहीं जा सकते। वो लोग फ़ौरन पहरे पर पहुँच गए होंगे, मगर संताली को नुकसान भी पहुँच सकता है। हमें इंतज़ार करना होगा, कनाली ने जवाब दिया। इमरान हासिल उलझन का शिकार था, लेकिन फिर जब चाँद निकल आया, हाथों वक्त गुजर गया तो इमरान और कनाली परेशान हो गए। वो तेज़ी रफ्तारी से अपनी रिहाइशगाह से निकलकर उस तरफ चल पड़े जहाँ से पहाड़ी की सिमत जाने का रास्ता था। यहाँ तक कि वो पहाड़ के उस सिरे तक पहुँच गए जहाँ पगोड़ा बना था। पगोड़ा के बहुत से हिस्से बर्फ से ढके हुए थे। उसके बाएं सिमत एक अजीब सा गार नजर आ रहा था और उस गार के नज़दीक उन्हें राख, कोयले और अधजली लकड़ियाँ बिखरी नजर आईं। वो उनके करीब पहुंचे तो अचानक ही कनाली ने एक सिमत इशारा किया। उस मुकाम पर बर्फ ही जगह जगह से उखड़ी हुई थी, जैसे किसी सांड ने उछल कूद मचाई हो। दफातन ही कनाली की हलक से एक दिलखराश चीख निकली। वो बर्फ पर मौजूद कदमों के निशानात की जानिब इशारा कर रहा था और सिर्फ निशानात देखकर ही उसकी आंखें फटी हुई थी, लेकिन उन निशानात ने इमरान को भी हैरान कर दिया। उनमें रीछ का पंजा सा बना हुआ था, लेकिन पिछला हिस्सा रीछ के तलवे जैसा नहीं था, बल्कि बिल्कुल इंसानी पाँव जैसा लगता था। पैरों की ये अजीबोगरीब निशानात एक सिमत बढ़ रहे थे और इसके साथ साथ कुछ ऐसे निशानात भी थे जिनसे जाहिर होता था कि वो खौफनाक मखलूक किसी चीज़ को खींचती हुई एक सिमत ले गई है। एक मोड़ अबूर करते ही इमरान इंसानी जिस्म के ज़ा इस आलम में देखे कि एक लम्हे के लिए उसका भी दिल लर्ज गया। उनके इतराफ में कपड़े भी पड़े थे, जिससे फ़ौरन ये अंदाज़ा हो जाता था कि वो संदाली ही के जिस्म के टुकड़े हैं। लेकिन इन टुकड़ों को देखकर यह अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल था कि ये कभी जिंदा सलामत इंसान होगा। उसे किसी दरिंदे ने चीर फाड़ कर रख दिया। पेट उधड़ा हुआ था और आंतें इधर उधर फैली हुई थी। सीना खुला हुआ था। उसका जिस्म भी गोश्त था, नोच लिया गया। जितना भी गोश्त था सब नोच लिया गया।
टूटी फूटी हड्डियां इधर उधर बिखरी हुई थी। सोलांग नज़ारे को देखकर कनाली पर एक दीवानगी तारी हो गई और वह न जाने कैसे कैसे अल्फाज अदा करने लगा। बहरहाल इमरान ने चारों तरफ देखा, फिर उसने कनाली से कहा, क्या तुम अपने बाप की लाश के टुकड़ों को नीचे ले जाना पसंद करोगे? कनाली ने गमजदा आवाज़ में इमरान को देखा और बोला, हाँ। फिर उसने अपनी कमीज उतार कर उसे अजीब से अंदाज में सीधा किया और संदाली के जिस्म के टुकड़े जिस हद तक भी इकट्ठे कर सकता था अपनी कमीज में बांध कर वहाँ से वापसी का सफ़र इख्तियार किया गया। इमरान की पेशानी पर गहरी सोच के आसार थे। इस वक्त वो कनाली के साथ वापस आ गया, लेकिन न जाने क्यों उसके जहन में वो पुरस्रार दरिंदा मुसलसल गर्दिश कर रहा था। उसका क्या राज है? हालांकि शोभ आनंद के बारे में उसे ये अंदाज़ा हो चुका था कि इंतहाई खतरनाक आदमी है, लेकिन बहरहाल जाहिर है दस्तावेज के बारे में मालूमात उसी से हासिल हो सकती थी। वो दरिंदा अगर हाथ लग जाए तो बात आगे बढ़ सकती, और ये बात भी इमरान के लिए दिलचस्पी से हाली नहीं थी कि संदाली की मौत के बाद उसकी असल हैसियत मंजर आम पर आ गई थी। बेशुमार अफराद उसके हामी थे और उन्होंने शिद्दत के साथ मुजाहरे किए थे कि संदाली की मौत के असबाब मालूम किए जाएं, इस दरिंदे को हलाक किया जाए जो इतने इंसानों की मौत का बाइस बना है, और अभी तक उसके लिए कोई ऐसी कार्रवाई क्यों नहीं की गई जिससे उसके खौफनाक कार्रवाइयों से निजात मिले। शोभानंद की हैसियत यहाँ एक हुक्मरान जैसी थी, सरकारी ओहदेदार और हुकूमत का तो अंदाज़ा हो चुका था। शोभानंद ने संदाली की मौत पर गहरे गम का इजहार करते हुए कहा कि दरिंदे पर काबू नहीं पाया जा सकता, वो मुकद्दस देवता है। जब उसके सामने पहुंचने की कोशिश की जाती तब वो किसी को नुकसान पहुंचाता है, वरना वो किसी के लिए तकलीफ का बायस नहीं होता। इस बात पर लोग बफर गए थे और उन्होंने हाथ जोर से ये बात कही कि शोभ आनंद की इस बात को तस्लीम नहीं करेंगे। तब शोभ आनंद ने कड़क लहजे में कहा, संताली की मौत का मुझे भी अफसोस है, लेकिन तुम लोगों से कोई अगर मुकद्दस देवता को हलाक कर सकता है तो मेरी तरफ से खुली इजाज़त है। बहरहाल एक इंतजार बर्पा हो चुका था। इमरान खुद भी गहरी सोचों में डूबा हुआ था। फिर उसी रात उसने तैयारियां की, कुछ ऐसी चीज़ें लीं जो बर्फानी इलाके में करामद हो सकती थी। हथियार वगैरह भी इसके पास मौजूद थे, खाने पीने की भी चीज़ें मौजूद थीं। वो फैसला कर चुका था कि बर्फानी चोटियों पर इस पगोड़े के बराबर आसन जमाएगा और उस दरिंदे को तलाश करेगा। एक इंतहाई मोटा सा डंडा भी उसने अपने पास रख लिया जो हाथ से हासिल किया गया था। रात की तारीकी में उसने पहाड़ पर चढ़ना शुरू कर दिया। बर्फ के वीराने में चलता हुआ ऊपर की जानिब बढ़ने लगा। कदम कदम पर बर्फ की नुकीली सीलें जमी हुई थी जो बड़े बड़े जन्नाती दांतों की तरह सीधी खड़ी हुई थी। उधर सैकड़ों फुट गहरी खाइयां इंसानों को निगल जाने की ताक में थी। एक कदम गलत पड़ जाए तो जिंदगी का नामो निशान मिट जाए। सर्दी इस कदर शदीद थी कि चमड़े और फर के हिफाजती लिबास के बावजूद हड्डियों में उतरी जा रही थी। खुदा खुदा करके ये रास्ते तय हुए और इमरान इस मुकाम तक पहुंच गया जहां पगोड़ा बना हुआ था। पगोड़ा का अगबी हिस्सा तेज बर्फानी हवाओं की जद से किसी हद तक महफूज था। सबसे बड़ी बात ये थी कि यहाँ काफ़ी तादाद में वो खुश दरख्त भी मौजूद थे जो ऐसे बर्फानी इलाकों में कुदरत का इनाम होते हैं और जिनकी टहनियाँ तोड़कर आग जलाने के काम में लाई जा सकती हैं। बहरहाल पड़ाव के लिए इससे बेहतर और कोई जगह नहीं थी। इमरान ने अपना मुख्तसर सा सामान पगोड़े की उगवी दीवार से टिकाकर डंडा करीब रखा और सामने लकड़ियों का एक अंबार लगाकर उसे रोशन कर लिया। पहाड़ों में तूफानी हवाएं सीटियां बजा रही थी। बहुत आहिस्तगी से रेंग रहा था और इमरान की निगाहें चारों तरफ का जायजा ले रही थी। अभी तक किसी सिम से किसी दरिंदे वगैरह की आहट सुनाई नहीं दी, लेकिन इमरान को जल्द संभलना पड़ा। एक मध्यम सी आवाज़ ने उसे चौंका दिया। वो सांस रोककर इंतजार करने लगा। उसका रिवॉल्वर किसी भी आने वाले की पेशकदमी को रोकने के लिए तैयार था कि अचानक कनाली की आवाज़ सुनाई दी, अगर तुम होशियार हो गए हो तो बराह करम मुझ पर हमला करने की कोशिश मत करना। मैं कनाली हूँ। तुम्हें तलाश करता हुआ यहाँ तक आ गया हूँ। मुझे नहीं मालूम था कि तुम इस तरह यहाँ आओगे, लेकिन जो आग मेरे सीने में सुलग रही है मैं उसे बुझा नहीं सकता। मैं अपने बाप के इंतकाम के तसव्वुर से आग की तरह जल रहा हूँ। वो तो ठीक है, लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ आया हूँगा? बस ये समझ लो कि मैं सिर्फ एक जज्बे के सहारे यहाँ पहुँचा हूँ। काफ़ी देर तक बैठा हुआ कनाली उससे अपने दिल की आग की बातें कर रहा था। माहौल बड़ा अजीब व गरीब था। आग की ज़िंदगी बख्श शरारत से गनूदगी सी तारी हो रही थी, लेकिन इमरान ने अपने आप को संभाले रखा। अभी तक इमरान ने कोई आवाज़ नहीं सुनी थी। कनाली किसी कदर गनूदगी के आलम में डूब गया। कभी कभी कोई ज़्यादा बड़ा तोदा किसी खाई वगैरह में जाकर गिरता तो उसके बाद देर तक हवा के दोष पर सफ़र करती और ये एहसास होता कि ज़िंदगी अभी बाकी है। यहाँ तक कि सारी रात गुजर गई और ज़िंदगी की मध्यम रोशनी के आसार नमूदार होने लगे। इमरान दीवार से टेक लगाए नीम ख्वाबीदा आंखों से पुशिकवा चट्टानों के हेवले देख रहा था। कनाली अपनी जगह से उठा और सुबह की मध्यम रोशनी में आगे बढ़ने लगा। वो ज़मीन पर किसी चीज़ की निशानात देखता हुआ आगे बढ़ रहा था। इमरान ने उस पर तवज्जो नहीं दी। वो इस वक्त चौंका जब उसने कनाली की दर्दनाक चीखें सुनी। कनाली की चीखों के साथ ही किसी खौफनाक दरिंदे की गराहट भी सुनाई दी। इमरान फुर्ती से उछलकर खड़ा हो गया। आगे बढ़कर उसने थोड़े फासले पर किसी कदर गहराई में झांका तो उसने कनाली को दौड़ते हुए देखा। उसके साथ साथ ही एक और अजीबुल हल्का चीज़ उसके ताकों में थी। ये एक बिन मांस नुमा वजूद था जो लंबे लंबे सफ़ेदी माल सुरमई बालों से ढका हुआ था। चेहरा इंसानों जैसा था। उस पर बैक वक्त इंसान और रीछ का गुमान होता था।
اس کے ہاتھ اور پیروں کے تلوے ریچھ کے پنجوں جیسے تھے اور قد 8.5 یا 9 فٹ کے قریب ہوگا۔ وہ چیتے جیسی پھرتی سے لمبی لمبی چھلانگیں لگاتا وہ کنالی کے پیچھے دوڑ رہا تھا، یہاں تک کہ وہ کنالی کے پاس پہنچ گیا اور اس نے اچانک ہی کنالی کے پشت پر ہاتھ مار کر اسے یوں اٹھا لیا جیسے کسی ننھے سے بچے کو اٹھایا جا سکتا ہے۔ عمران نے اس عجیب و غریب مخلوق پر فائر کرنا چاہا، لیکن زاویہ کچھ ایسا تھا کہ گولی کنالی کو بھی لگ سکتی تھی، لیکن پھر بھی عمران نے اس درندے کے اگلے قدم کو روکنے کے لیے 2 ہوائی فائر کیے اور پھر پھرتی سے اس طرف دوڑ لگا دی۔ فائروں کی آواز سن کر درندے نے کنالی کو ایک طرف ڈال دیا اور چوکنا ہو کر عمران کی طرف مڑ گیا۔ عمران نے اپنے دوڑنے کا پروگرام بند نہیں کیا تھا، وہ چند لمحوں کے بعد اس درندے کے قریب پہنچ گیا۔ درندے کے منہ سے ایک بار پھر پہلے جیسی غیر انسانی چنگاڑ بلند ہوئی اور اب وہ خوفناک آوازیں نکالتا ہوا عمران کی جانب دوڑا۔ عمران نے اس پر 2 فائر کی اور گولیاں اس کے دونوں کندھوں میں لگیں، لیکن عمران نے یوں محسوس کیا جیسے ان گولیوں نے اسے کوئی خاص نقصان نہ پہنچایا ہو۔ اس نے سنبھل کر ایک اور فائر کیا، یہ گولی بھی اس کے سینے پر لگی، لیکن اس کے انداز میں کوئی فرق نہ آیا۔ وہ 3 گولیاں برداشت کر گیا تھا، بہرحال یہ تو ممکن نہیں تھا کہ نشانہ اس پر کاریگر نہ ہوا ہو۔ وہ ایک بار پھر عمران کے قریب پہنچا اور عمران نے ایک بار پھر اس پر فائر کیا، لیکن درندہ بہت قریب آ چکا تھا۔ عمران نے اپنے ریوالور کو سنبھال کے رکھا، اس کے بعد لکڑی کا وہ ڈنڈا اٹھا لیا اور پینترے بدلنے لگا۔ خوفناک درندہ اس سے بالکل قریب پہنچ چکا تھا۔ عمران نے پوری قوت سے ڈنڈا گھمایا اور یہ ڈنڈا درندے کے چہرے پر پڑا۔ یہ ضرب اتنی شدید تھی کہ عام انسان کی کھوپڑی پاش کر دیتی، لیکن درندہ صرف لڑکھڑا کر رہ گیا۔ ایک لمحے کے لیے وہ پیچھے ہٹا، لیکن جلد ہی سنبھل کر وہ دوبارہ عمران کی جانب جھپٹا۔ اس دوران عمران نے پھرتی سے اس کی صحیح سمت کا اندازہ لگا لیا، چنانچہ جیسے ہی درندہ قریب پہنچا عمران نے اس بار اس کی ٹانگ پر وار کیا۔ وہ لڑکھڑا گیا۔ عمران کو موقع مل گیا اور اس نے لگاتار کئی وار درندے پر کیے۔ درندے کے اندر اب ایک مدافعتی انداز پیدا ہو گیا، لیکن اس کی ہونہار کیفیت میں کوئی کمی نہ آئی۔ عمران کو اندازہ ہو گیا کہ درندہ آسانی سے قابو میں نہیں آئے گا۔ اس نے ایک بار پھر ریوالور سنبھالا اور ڈنڈے کو پھینک دیا۔ اسی لمحے درندے نے عمران پر چھلانگ لگائی اور اس کی گرفت سے بچنے کے لیے وہ زمین پر سیدھا لیٹ گیا۔ درندے کا بھاری بھرکم وجود عمران پر سے گزرتا ہوا چٹان سے ٹکرایا، جبکہ عمران پلٹ کر پھرتی سے کھڑا ہو گیا۔ چٹان کا فاصلہ بھی زیادہ نہیں تھا، چنانچہ اس نے اپنے آپ کو سنبھالا کہ کہیں درندہ پلٹ کر اس پر دوبارہ حملہ نہ کر دے، لیکن اس کی تمام کاوشوں سے وہ درندہ خوفزدہ ہو گیا۔ چنانچہ اس بار اس نے اس طرف رخ کرنے کی بجائے لمبی لمبی چھلانگیں لگائیں اور تیزی سے گہرائی میں اتر گیا۔ عمران درندے کا تعاقب کر سکتا تھا، لیکن کنالی کی زندگی کا مسئلہ اس کے سامنے تھا۔ پتہ نہیں کنالی پر کیا بیتی ہے، زندہ بھی ہے یا مر گیا، یہ جاننا بہت ضروری تھا۔ عمران نے ایک نگاہ دور تک ڈالی، درندے کا اب کہیں نام و نشان بھی نہیں تھا۔ وہ تیزی سے دوڑا، ابھی وہ کنالی کے قریب پہنچا بھی نہیں تھا کہ کنالی اٹھ کر اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا اور عمران نے آنکھیں بند کر کے گہری سانس لی۔ کنالی کہنے لگا، آپ نے دیکھا کہ وہ کس قدر بھیانک تھا، کتنا بھیانک تھا وہ، یہ یقیناً لمحوں کے اندر انسان کی ٹکا بوٹی کر دیتا ہوگا۔ عمران نے کوئی جواب نہیں دیا تو کنالی خود ہی کہنے لگا، لیکن میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اس کا 100% تعلق شیوپ آنند سے ہے، بالکل اسی طرح جیسے کسی کتے کو تربیت دی جاتی ہے، اسی طرح اس نے اسے اپنے مخالفوں کو ختم کرنے کے لیے تیار کیا ہے۔ میں اسے ہلاک نہیں کر سکتا، جبکہ اس نے میرے باپ کو قتل کیا ہے۔ عمران نے کوئی جواب نہیں دیا اور ادھر ادھر دیکھنے لگا، پھر انہوں نے واپسی کے لیے قدم بڑھا دیے۔ تھوڑا ہی فاصلہ طے کیا تھا کہ انہیں بائیں سمت کی گہرائیوں میں ایک عجیب و غریب منظر نظر آیا۔ یہ ایک چوڑی مگر کم گہری کھائی تھی اور وہاں کئی خیمے لگے ہوئے تھے۔ ان خیموں کے درمیان مسلح افراد ادھر سے ادھر جا رہے تھے۔ کنالی نے دیکھا اور پھر ایک دم اسے بلندی پر کنارے پر لیٹ گیا۔ اس نے مدھم لہجے میں کہا، دیکھا، میں نہیں کہتا تھا کہ وہ خطرناک آدمی ہے، یہ شیوپ آنند کے محافظ ہیں 100%، لیکن وہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں دعوے سے کہتا ہوں، ذرا دیکھو، وہ لوگ باقاعدہ ایک فوجی کیمپ کی حیثیت رکھتے ہیں۔ عمران بھی خاموشی سے لپٹ کر انہیں دیکھ رہا تھا۔ بلا شبہ ان کی حالت فوجیوں جیسی ہی تھی، ان میں سے کچھ آگ جلا کر برف پگھلا کر اسے منہ دھو رہے تھے اور یہ ان کا باقاعدہ کیمپ نظر آ رہا تھا۔ عمران خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا، اچانک اس کی نگاہیں ایک طرف اٹھیں، اس کے ہونٹوں پر مدھم سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے سرگوشی کے انداز میں کہا، کنالی، کیا تم شیوپ آنند کو ایک بڑا سبق دینا چاہتے ہو؟ میرا بس چلے تو میں اس پگوڑے کو ہی بم لگا کر تباہ کر دوں جہاں وہ رہتا ہے، یہ سب اس کے ہاتھ پاؤں ہیں، وہ یہاں بہت زیادہ طاقتور ہے۔ عمران کچھ سوچنے لگا، پھر اس نے کنالی کی طرف دیکھا، پھر کہا، اگر ہم ان لوگوں کو نیست و نابود کر دیں تو تمہارا کیا خیال ہے، کام بن سکتا ہے؟ ان کی تعداد کافی ہو، تم ان کے پاس اعلیٰ درجے کے ہتھیار بھی دیکھ رہے ہو۔ ہاں دیکھ رہا ہوں، ذرا ایک طرف ہٹو، عمران نے کہا، اور تھوڑا سا پیچھے ہٹنے کے بعد اس نے اپنے لباس سے کارتوس نکالنا شروع کر دیے۔ 10-12 کارتوس نکالنے کے بعد اس نے انہیں دانتوں سے توڑنے کی کوشش کی۔ کنالی حیران نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ عمران نے کنالی سے اسی قمیض مانگی اور کنالی نے قمیض اتار کر اس کے حوالے کر دی۔ تب عمران نے کارتوسوں سے نکالا ہوا بارود قمیض کے آستینوں کو پھاڑ کر اس میں تھوڑا تھوڑا سا بھرا اور اس کی 3-4 بوٹیاں بنا لی، پوٹلیاں بنا لی۔ یہ پوٹلیاں اسے 3 مخصوص جگہوں پر رکھیں اور انہیں رکھنے کے بعد وہاں سے ہٹایا۔ کنالی عمران کے اس انداز میں دیکھ رہا تھا جیسے اس کا دماغ جل گیا ہو، لیکن عمران اچھی طرح جائزہ لے چکا تھا۔ ان لوگوں کا پڑاؤ نشیب میں تھا اور جہاں عمران اور کنالی موجود تھے وہاں دونوں کناروں پر برف ریتلی صورت میں جمع ہوئی تھی۔ عمران کے ذہن میں اس ریتلی برف کو دیکھ کر ہی یہ تصور آیا تھا۔ اس کے بعد وہ وہاں سے کافی دور ہٹ گئے
اور ایک محفوظ مقام پر پہنچ کر عمران نے اپنا ریوالور لوڈ کیا۔ ان پوٹلیوں پر اسے لگاتار 3 فائر کے انتہائی خوفناک دھماکے فضا میں گونجے۔ عمران کا اندازہ بالکل درست نکلا۔ خاموش اور پرسکون فضا میں فائروں کے دھماکوں سے اور بارود کی تھیلیاں پھٹنے سے جو انتشار پیدا ہوا، اسے گھاٹی کے کناروں کی ڈھلوانوں پر ریت کی طرح ٹکی ہوئی برف دھیرے دھیرے پھسل کر کھائی میں گرنے لگی۔ اس سے پہلے کہ نیچے کیمپ میں موجود مسلح افراد سنبھل پاتے، برف گرنے کی رفتار اتنی تیز ہو گئی کہ انتہائی خوفناک آوازیں ابھرنے لگیں۔ برف کی ڈگر سے اتنی شدید کڑکڑاہٹ ہوئی کہ عمران اور کنالی کو بیٹھ جانا پڑا، اور چند سیکنڈ کے اندر ہزاروں بلکہ لاکھوں ٹن برف کھائی میں بھر گئی اور خیموں کا نام و نشان تک مٹ گیا۔ وہ سب برف کی قبر میں دفن ہو گئے۔ عمران نے پلٹ کر کنالی کو دیکھا۔ اس کی رنگت زرد ہو گئی اور آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں۔ عمران نے اس کی شانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تم نے دیکھا، اسے پہلا نقصان پہنچا ہے۔ اب ہمیں اس درندے نما جانور کو تلاش کرنا ہے۔ آؤ اسے تلاش کرتے ہیں، ہمت کرو۔ کنالی عمران کا ساتھ دے رہا تھا۔ عمران خطرناک چٹانوں اور پرخطر راستوں پر بھٹک رہا تھا۔ کافی دیر گھومنے کے بعد اس نے ایک جگہ قیام کیا۔ آگ جلا کر جو اس کے پاس کھانا تھا کھایا، اور کافی دیر تک آرام کرنے کے بعد وہ ایک بار پھر اٹھ گیا۔ وہ واپسی کے لیے اصل راستہ تلاش کر رہا تھا، لیکن تھکن کافی بڑھ گئی تھی۔ لیکن پھر اس وقت وہ ایک ڈھلان نما درے سے گزر رہے تھے کہ بلندیوں پر سے دھپ دھپ کر کے کچھ افراد کودے۔ انہوں نے ایک لمحے کا انتظار نہیں کیا۔ غالباً ان کے ہاتھوں میں بھی محسوس طرز کے ڈنڈے دبے ہوئے تھے جو انہوں نے عمران اور کنالی کی سٹ کی پشت پر ماری۔ عمران فضا میں ہاتھ پاؤں مارنے لگا، لیکن کوئی صحیح صورتحال نہیں بن سکی۔ دوسرے لمحے وہ دونوں ہاتھ سیدھے کر کے اوندھے منہ زمین پر آ رہا۔ یہاں چوک ہو گئی، لیکن بہرحال یہ سب کچھ عمران کے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی۔ نہ جانے کس وقت عمران کی آنکھ کھلی تو اس نے محسوس کیا کہ اس کے بازو پشت پر بندھے ہوئے۔ جیسے ہی اس کے بدن میں جنبش ہوئی، کسی نے اسے گریبان سے پکڑ کر زمین سے اٹھایا اور سیدھا کھڑا کر دیا۔ عمران نے پلکیں جھپکا کر دیکھا تو وہ شوپ آنند تھا۔ ایک لمحے کے اندر اسے احساس ہو گیا کہ یہ جگہ جہاں وہ اس وقت موجود ہے کوئی اجنبی جگہ ہے۔ چاروں طرف دیکھنے سے یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ نہایت کشادہ غار ہے، جس کی ناہموار دیواروں پر چربی سے جلنے والی مشعلیں گڑی ہوئی ہیں۔ جب عمران سیدھا کھڑا ہو گیا تو شوپ آنند نے اسے زور سے دھکا دیا۔ عمران پیچھے ہٹتا ہوا غار کی دیوار سے جا ٹکا۔ شوپ آنند کے چہرے پر غیظ و غضب کی آگ سلگ رہی تھی۔ اس نے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا، کون ہو تم؟ اپنے بارے میں بتاؤ، کون ہو تم؟ عمران کے چہرے پر خوف کے آثار نمودار ہو گئے۔ اس نے رو دینے والی آواز میں کہا، گدھا گدھا نمبر 3۔ کیا مطلب؟ نمبر 1 اور 2 میری تقدیر میں کبھی نہیں رہے، ہمیشہ تیسرے نمبر پر رہا ہوں۔ نمبر 1 اور نمبر 2 پر کون ہے؟ نمبر 1 پروفیسر شائلاک ہے، جسے مجھے بلیک میل کر کے یہاں تک پہنچایا۔ نمبر 2 پر وہ شخص ہے اس کا نام گولڈ لیف ہے۔ یہاں سے کافی فاصلے پر اس نے ایک ہوٹل بنایا ہے، وہاں وہ اپنی بیوی کے ساتھ رہتا ہے۔ وہ کون ہے؟ گولڈ لیف ویسے دیکھنے میں بڑے سائز کا سگار لگتا ہے۔ خیر، ایسے بہت سے لوگ ہیں جو میری بدقسمتی سے اس راز سے واقف ہو چکے ہیں۔ بڑی مشکل کی بات ہے میں نے خود اپنے پیروں پر کلہاڑی ماری ہے، ورنہ میں یہاں بہت عمدگی سے اپنا کام سر انجام دے رہا تھا۔ جہاں تک پروفیسر شائلاک کا مسئلہ ہے، میرا خیال ہے میں اس نام سے اچھی طرح واقف ہوں۔ ایک مقامی آدمی بھی تھا جس کا نام عرفان احمد تھا، اور وہ بھی اس وقت میٹنگ میں شریک تھا جب میری بدقسمتی نے اس راز کو فاش کر دیا۔ یہ راز ایک دستاویز کی شکل میں تھا۔ میں یہاں سالوں سے آباد ہوں۔ اس علاقے کے جتنے سرد و گرم میرے خاندان نے دیکھے ہیں، شاید کسی نے نہ دیکھے ہوں گے۔ ملکوں کی تقسیم ہوتی رہتی ہے، لیکن ہم لوگ صدیوں سے ان پہاڑوں کے باسی ہیں، اور اب جبکہ یہ علاقہ کسی اور کی تحویل میں ہے، میں یہاں بڑی شان و شوکت کے ساتھ رہ رہا ہوں۔ یہ لوگ میری پوجا کرتے ہیں، لیکن میرا اصل کام کچھ اور ہے۔ بیرونی دنیا میں میرے بہت سے اسٹیشن ہیں جہاں میرے آدمی کام کرتے ہیں۔ بہت لوگ بہت کچھ کرتے رہتے ہیں، اس کی تفصیل شاید تمہارے لیے بیکار ہو، لیکن بہرحال یہ ساری باتیں اپنی جگہ، تاہم میں تمہاری صلاحیتوں سے بہت زیادہ متاثر ہوا ہوں، اور میں نے محسوس کیا ہے کہ تم ایک شاندار شخصیت کے مالک ہو۔ اس چھوٹی سی عمر میں اتنی ذہانت عام لوگوں میں نہیں ہوتی۔ خیر، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں، بات ہو رہی تھی میرے یہاں موجود ہونے کی۔ دراصل ہم نے یہاں ایک عظیم الشان خزانہ جمع کر رکھا ہے۔ میں اکثر ان چیزوں سے دنیا کے مختلف حصوں میں منافع بخش تبادلے کرتا رہتا ہوں۔ میں نے ان کی ایک دستاویز بنائی تھی جس میں اس خزانے کے بارے میں مکمل تفصیل تھی۔ یہ صرف ایک کاروباری عمل تھا، لیکن یہ عمل ہی میرے گلے کا پھندا بن گیا۔ وہ دستاویز اتفاقیہ طور پر میرے پاس سے گم ہو گئی، پھر نہ جانے کیسے کیسے لوگوں کے ہاتھ وہ لگ گئی، کیونکہ اس کے بعد سے مجھے مسلسل دقتوں اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لوگوں کو اس علاقے میں خزانے کی حقیقت معلوم ہو گئی، حالانکہ ہم لوگ بڑے محفوظ ہیں۔ اس ملک کے بن جانے کے بعد بھی ہمیں اقلیت کی حیثیت سے تسلیم کر کے ہر طرح کی مراد دے دی گئی ہیں، اور ہم یہاں ایک شاندار زندگی گزار رہے ہیں۔ لیکن تم لوگوں نے میری زندگی تلخ کر دی ہے۔ خیر ٹھیک ہے، نفع نقصان تو زندگی کا حصہ ہوتا ہے، لیکن تمہارا واسطہ بھی شوپ آنند سے پڑا ہے۔ مگر جناب، وہ عجیب و غریب چیز کیا ہے؟ کیا وہ آپ کی اپنی اولاد یا اپنی نسل سے تعلق رکھتی ہے؟ جواب میں شاپ آنند ہنس پڑا، پھر بولا، اگر تم واقعی میری بات کو سچ تسلیم کرو تو وہ مخلوق جسے تم دیکھ چکے ہو اور جسے تم نے کسی حد تک زخمی کر دیا ہے، میرے لیے اولاد ہی کی حیثیت رکھتی ہے۔ جانتے ہو اس کی تشکیل کس طرح ہوئی؟ شوپ آنند نے تفریحی لہجے میں کہا۔ عمران سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا تو شوپ آنند بولا، ایک انسان کا بچہ ایک ریچھنی کے پاس چلا گیا، اور ریچھنی نے اسے اپنا دودھ پلا کر پروان چڑھایا۔ یہ بچہ عجیب الحرکت ہوتا چلا گیا، پھر نہ جانے اس وقت اس کی عمر کیا تھی جب یہ میرے ہاتھ لگا۔
18 سال سے میں اس کی پرورش کر رہا ہوں، اس کی یہ دوہری صفات قدرتی ہیں، اب اس کی ماہیت کیا ہے؟ جب میں نہیں جانتا تو دنیا میں کوئی نہیں جانتا ہوگا، یہ ہے اس کی کہانی۔ دیکھو وہ تم سے دور نہیں۔ دفاتر عمران نے ایک بار پھر وہی غیر انسانی چگاڑ سنی اور اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس نے گردن گھما کر دیکھا، غار کے عقبی حصے میں لوہے کی موٹی موٹی دیواروں سے بنا ہوا ایک اونچا سا پنجرا نظر آ رہا تھا۔ اس پنجرے میں وہی خوفناک مخلوق اچھل کود کر رہی تھی، وہ غضبناک انداز میں بار بار سلاخوں کے درمیان سے ہاتھ نکال رہی تھی۔ اس کے منہ سے جھاگ ابل رہا تھا اور خوفناک دانت ہونٹوں سے جھانک رہے تھے۔ دفاتر شوپ آنند نے ہاتھ اٹھایا، اس کی خوفناک گراہٹیں ایک دم بند ہو گئی، یوں لگا جیسے وہ مسکرا رہا ہو۔ در حقیقت وہ انسانیت اور حیوانیت کا ایک مشترکہ مجموعہ تھا، جسے دیکھ کر حیرت کے سوا کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ شوپ آنند نے کہا، یہ میری تخلیق ہے، ہاں میرے الفاظ پر تمہیں حیرت ہوئی ہوگی، لیکن اس کی صفات میں نے ہی اسے تربیت دی ہے۔ میں نے اسے پہاڑوں میں چھپائے رکھا، اسے اس قسم کی تربیت ضرور دی کہ یہ کہیں بھی دندناتا اور تباہی پھیلاتا پھرے، لیکن آخرکار اپنی اس آرام گاہ میں لوٹ آئے۔ یہاں اس لیے خوراک موجود ہوتی ہے، اس کے پنجرے میں داخل ہوتے ہی دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ یہ صرف مجھے نقصان نہیں پہنچاتا، کیونکہ یہ بچپن سے میری صورت دیکھ رہا ہے اور یہ جانتا ہے کہ میں اس کا خیر خواہ ہوں اور محافظ ہوں۔ کیا خیال ہے تمہارا؟ کیا تم اس سے ملاقات کرنا پسند کرو گے؟ شوپ آنند نے اپنے لبادے سے چاقو نکالا اور آگے بڑھ کر عمران کے ہاتھوں کی رسیاں کاٹ دیں۔ اس کے بعد وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا پنجرے کے پاس چلا گیا، اس کے ہاتھ دروازے کی زنجیر پر تھے۔ پھر اس نے کہا، سنو مائی ڈیئر، یہ غار ایک بند جگہ ہے، تم آسانی سے یہاں سے نہیں نکل سکتے۔ ہاں، اگر تم جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو جاؤ تو یہ تمہاری اپنی زندگی ہے، میں تم سے تمہاری زندگی چھینوں گا نہیں۔ میں بڑی فراخ دلی سے تمہیں یہ موقع دے رہا ہوں، کیا سمجھے؟ اصل میں یہ چاہتا ہوں کہ جب بستی کے لوگ تمہیں تلاش کریں تو تمہاری لاش انہیں اس عالم میں ملے کہ لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ تمہیں اسی درندے نے ہلاک کیا ہے، کیا سمجھے؟ اوکے، اب میں چلتا ہوں۔ اس نے زنجیر کھینچنا شروع کر دیا۔ عمران سنجیدہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا، پھر اس نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائیں اور اس کی نظریں شوپ آنند کا تعاقب کرتی ہوئی اس سوراخ تک پہنچ گئی جہاں سے وہ نکل گیا تھا۔ عمران نے اس وقت یہ بہادری کا موقع نہیں سمجھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ ریوالور اس کے پاس تھا، ان لوگوں نے اسے غیر مسلح کرنے کی کوشش نہیں کی، یہ حد سے بڑی ہوئی خود اعتمادی ہو سکتی تھی۔ بہرحال عمران نے اس وقت کسی حماقت کے بارے میں نہیں سوچا، بلکہ تیزی سے اس سوراخ کی طرف دوڑ پڑا جہاں سے شوپ آنند نکل کر گیا تھا۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ سوراخ کے دوسری طرف کھلا علاقہ موجود تھا، کھائیاں اور برف کے تودے۔ وہ ان تودوں کو پھیلانتا ہوا آگے بڑھنے لگا اور ایک لمحے کے اندر اس نے محسوس کر لیا کہ وہ خوفناک مخلوق اس کا تعاقب کر رہی ہے۔ تو کسی اور راستے سے نکل کر باہر آیا تھا، لیکن عمران دیکھ چکا تھا کہ اس کی رفتار بہت تیز ہوتی ہے۔ چند ہی لمحوں کے بعد عمران نے اسے اپنے جانب آتے ہوئے دیکھا، بھاری بھرکم جسم کے باوجود کم بخت مشینی انداز میں دوڑتا تھا۔ عمران کسی بلند جگہ کی تلاش میں ادھر ادھر نگاہیں دوڑانے لگا۔ اندیشہ یہی تھا کہ ایسی کوئی جگہ نظر آنے سے پہلے وہ اس حد تک پہنچ جائے گا۔ اس کی طوفانی رفتار کو دیکھ چکا تھا، لیکن بہرحال عمران اپنی تمام تر قوتوں سے کام لے رہا تھا۔ کچھ ہی لمحوں کے بعد اسے ایک ایسی جگہ نظر آ گئی جو اس کے لیے کارآمد ہو سکتی تھی۔ اس نے اچھل کر اس کے کنارے پر ہاتھ جمائے اور اپنے بدن کو بل دے کر اوپر پہنچ گیا۔ دوسرے لمحے اس نے اپنا ریوالور نکال لیا۔ درندے کے راہٹ اور چنگاڑ کی آواز اب قریب سے قریب آتی جا رہی تھی۔ یہ جگہ جہاں عمران اس وقت موجود تھا ایسی تھی کہ اسے اب وہ درندہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ دفاتر ہی خاموشی چھا گئی۔ عمران نے فوراً ہی محسوس کر لیا کہ وہ اس چٹان کے نیچے تک پہنچ چکا ہے۔ اس کی چالاکی پر عمران کو حیرت ہوئی تھی کہ اس نے اپنی سانسوں کی ہرہراہٹ تک قابو پا لیا۔ اپنی دانش میں وہ اسے دھوکے سے گھیر رہا تھا اور عمران کے ہونٹوں پر ایک پراسرار مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ یہ ایک ناقابل یقین صفات کا درندہ عمران کے لیے حیرانی کا باعث اور ایسی کوئی ترکیب نہیں ہو سکتی تھی کہ درندے کو زندہ رکھا جا سکے، لیکن بہرحال کیا جا سکتا تھا؟ چٹان کے اوپری حصے پر پہلے اس کا سفیدی مال سرمئی بالوں سے بھرا ہوا ایک پنجہ نمودار ہوا اور پھر دوسرا پنجہ چٹان پر آ جما۔ عمران سانس روکے اس کے تھوتنی جیسے چہرے کا انتظار کر رہا تھا۔ آخرکار اس کا چہرہ بھی نمودار ہوا، اس سے پہلے کہ وہ صحیح طور پر عمران کو دیکھ سکتا۔ عمران نے دو فر سے دونوں آنکھوں میں جھونک مارے اور وہی ہوا جس کی اسے امید تھی۔ اس کا خوفناک منہ پورا کھل گیا اور ایک لرزہ خیز چنگاڑ اس کے منہ سے برآمد ہوئی۔ اسی لمحے عمران نے ریوالور کی نال تقریباً اس کے منہ میں داخل کر دی اور اس سے پہلے کہ وہ منہ بند کر پاتا، عمران نے پورا ریوالور اس کے حلق میں خالی کر دیا۔ آنکھیں، حلق اور تالو یہی جسم کے وہ نازک حصے ہوتے ہیں جن پر وار کر کے بڑی سے بڑی طاقتور چیز کو ہلاک کیا جا سکتا ہے۔ عمران کا یہ عمل بالکل مناسب رہا۔ گولیاں اس کے حلق اور تالو کو پھاڑتے اس کے مغز میں گھس گئیں۔ اس کا نرہرا پھٹ گیا۔ خون کی تیز دھاریں فضا میں بلند ہوئی جیسے بہت تیز پریشر کے نلکے کھول دیے گئے ہوں۔ اس کے پنجے اب بھی چھجے سے نہیں ہٹے تھے۔ اس عالم میں بھی اس نے اپنے لٹکے ہوئے جسم کو اوپر اچھالنے کی کوشش کی، لیکن پھر سرخ ملغوبے میں لتھڑے ہوئے سر کو ادھر ادھر جھٹک کر وہ نیچے گر پڑا۔ عمران پھرتی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور چٹان کے اوپر کھڑے ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ وہ بر پر پڑا نشنج کی سی کیفیت میں جھٹکے کھا رہا تھا۔ کچھ جھٹکے کھانے کے بعد وہ ساکت ہو گیا اور عمران گہری گہری سانسیں لینے لگا۔ پھر وہ چٹان سے نیچے کود آیا۔ اس خوفناک مخلوق کی لاش کو برف سے ڈھکے ہوئے ڈھلان پہاڑی راستوں پر گھسیٹ کر نیچے لانا تو مشکل کام تھا، لیکن اسے مندر تک لے جانا بھی بڑا ضروری تھا۔
عمران شوپ آنند کا طلسم توڑنا چاہتا تھا اور اسے اس کے عوام کے سامنے بے نقاب کرنا چاہتا تھا۔ چنانچہ اس نے اسے برف کے ان ڈھلانوں سے نیچے لڑکا دیا اور اس کی لاش لڑکتی ہوئی اس جگہ جا گری جہاں بستی آباد تھی۔ پھر عمران خود نیچے اترا اور اس کے بعد بمشکل تماموں سے گھسیٹتا ہوا مندر تک لایا۔ راستے میں بے شمار افراد نے اس خوفناک مخلوق کی لاش کو دیکھا اور ایک عظیم الشان مجمع مندر کے پاس جمع ہو گیا۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کر رہے تھے اور خوفزدہ نگاہوں سے درندے کی لاش کو دیکھ رہے تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھو یہ تو ایک جانور نما چیز ہے اور شوپ آنند اسے موت کا دیوتا کہتا تھا۔ اچانک ہی عمران نے کنالی کو دیکھا جو برف رفتاری سے دوڑتا ہوا اس کی طرف آ رہا تھا۔ یہ کنالی تھا جس نے اس درندے کے ہاتھوں ذکر اٹھائی تھی، اور اب وہ اسے خوفزدہ نہیں تھا۔ ادھر مندر میں شو آنند کو بھی شاید اس کی اطلاع مل چکی تھی۔ وہ برف رفتاری سے باہر آیا۔ اتنی دیر میں عمران نے اس خوفناک درندے کو مندر کے دروازے پر چھوڑا اور دوڑتا ہوا اندر حال میں داخل ہو گیا۔ شوپ آنند سامنے ہی تھا۔ اس نے اونی نگاہوں سے عمران کو دیکھا اور دفاتر اس نے ریوالور نکال کر پہ در پہ فائرنگ شروع کر دی۔ عمران ایسے کسی رد عمل کے لیے تیار تھا، چنانچہ بے گناہ افراد ان گولیوں کا شکار ہو گئے جو عمران کے پیچھے مندر میں داخل ہو گئے تھے۔ پھر خوفناک آوازیں ابھرنے لگی، شوپ آنند جھوٹا پجاری ہے، وہ جھوٹا بھکشو ہے، پکڑ لو اسے، مار ڈالو۔ شوپ آنند دائیں طرف ایک دروازہ کھول کر اس کے پیچھے غائب ہو گیا۔ عمران نے اس کے تعاقب میں چھلانگ لگا دی۔ اندر ایک وسیع اور ریز حال نظر آ رہا تھا جس میں سناٹا پھیلا ہوا تھا اور شوپ آنند کا کوئی پتہ نہیں تھا۔ اس کے پیچھے پیچھے کنالی بھی دوڑتا ہوا آ گیا۔ کنالی نے ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، وہ ادھر۔ عمران نے اس طرف دیکھا، ادھر بھاری بھرکم ریشمی پردے جھول رہے تھے اور صاف محسوس ہو رہا تھا جیسے ان کے پیچھے کوئی موجود ہے۔ چنانچہ عمران محتاط انداز میں آگے بڑھا، لیکن جیسے ہی پردوں کے پیچھے پہنچا اچانک ہی اس کے پیروں کے نیچے سے چوبی فرش کا ایک تھوڑا سا حصہ غائب ہو گیا۔ دوسرے لمحے وہ ایک تہہ خانے میں جا گرا۔ وہ چوبی فرش کا ٹکڑا جس سے عمران نیچے گرا تھا بند نہیں ہوا تھا۔ کنالی بھی اسی طرح نیچے آ گیا۔ عمران چاروں طرف دیکھنے لگا اور اچانک ہی اس کے ذہن میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہو گئی۔ چاروں طرف دیواروں کے ساتھ بے شمار خوفناک اور مہلک صاحب کنڈلیاں مارے ایک دوسرے میں الجھے پڑے تھے۔ کنالی نے بھی یہی دیکھا اور ایک ہلکی سی آواز اس کے حلق سے نکل گئی۔ عمران نے کنالی کی طرف نگاہیں دوڑائی اور بولا، بے وقوف آدمی، تم کیوں اس طرح میرے پیچھے پیچھے چلے آئے؟ آپ جلدی سے میرے کندھوں پر چڑھیں اور فوراً باہر نکل جائیں۔ کنالی کی دہشت بھری آوازیں ابھری، سانپوں میں سرسراہٹیں پیدا ہو گئی اور وہ اپنے بل کھولتے ہوئے سیدھے ہو رہے تھے۔ ان کی چمکدار ننھی ننھی آنکھیں ان دونوں پر جمی ہوئی تھی۔ عمران نے بلندی کی طرف دیکھا اور اسی وقت کنالی کے حلق سے ایک دہشت ناک چیخ نکل گئی۔ کسی سانپ نے اس کی پنڈلی پر کاٹ لیا تھا۔ اب اس وقت کسی کی زندگی بچانے کا تصور بڑا مشکل تھا۔ عمران نیچے جھکا اور اس کے بعد پوری قوت سے اپنے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر اچھلا اور اس نے ہاتھ سیدھے کیے اور دوسرے لمحے اس کٹاؤ کے کنارے اس کے ہاتھ میں آ گئے۔ اس کا سودا ہوا بدن برف رفتاری سے اوپر پہنچ گیا۔ اسے فوراً ہی اوپر لیٹ کر نیچے ہاتھ ڈالے اور چیخ کر کنالی سے کہا کہ وہ اچھل کر اس کے ہاتھ پکڑ لے۔ فاصلہ اچھا تھا۔ کنالی نے اپنے ہاتھ بلند کیے، لیکن اتنی دیر میں بے شمار سانپ اس کی ٹانگوں سے لپٹ چکے تھے اور نہ جانے کتنے زہریلے اور نکیلے دانت اس کے گوشت میں اتر چکے تھے۔ کنالی نے حسرت بھری نگاہوں سے عمران کو دیکھا، مسکرائے، پھر اذیت بھرے انداز میں وہ ادھر ادھر چکرانے لگا۔ اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی، لیکن اس کے منہ سے خون کے فوارے ابل پڑے اور دوسرے لمحے وہ ساکت ہو گیا۔ عمران نے صرف ایک لمحے اس کا جائزہ لیا، اب اس کے بعد یہاں وقت ضائع کرنا بے مقصد تھا۔ اندازہ ہو رہا تھا کہ شوپ آنند نکل جانے کی فکر میں ہے، لیکن اس پراسرار مندر میں سے تلاش کرنا بہت مشکل کام تھا۔ تقدیر بعض اوقات عجیب رہنمائی کرتی ہے۔ وہ کافی دیر تک ادھر ادھر چکراتا رہا، پھر وہ ایک کھلے دروازے سے باہر نکلا تو اس نے ایک عجیب و غریب منظر دیکھا۔ مندر کے عقبی حصے میں ایک دریا بہہ رہا تھا اور شوپ آنند اس دریا کنارے ایک عجیب و غریب کشتی کو دریا میں دھکیل رہا تھا۔ دریا کے گھاٹ پر عورتیں کپڑے وغیرہ دھونے میں مصروف تھیں، لیکن اس وقت وہ سب کی سب کسی قدر حیران نگاہوں سے شوپ آنند کو دیکھ رہی تھیں جس کا سادھوؤں والا نارنگی لبادہ چمک رہا تھا۔ وہ بھاری شہتیروں سے بنی ہوئی ایک تختہ نما کشتی پر بیٹھا ہوا تیزی سے چپو چلا رہا تھا۔ عمران نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائیں۔ دریا کے نزدیک دو تین افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے پاس بھینسوں کی کھال سے بنے ہوئے ایسے مشکیزے تھے جن میں ہوا بھری ہوئی تھی اور انہیں عموماً تیرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ان کے ساتھ ہلکے چپو بھی بندھے ہوئے تھے۔ پانی میں ان پر تیرتے ہوئے دور سے ایسا لگتا ہے جیسے انسان الٹی چارپائی پر تیرتا چلا جا رہا ہو۔ عمران ایک لمحے کے لیے سوچا اور اس کے بعد وہ برف رفتاری سے ان میں سے ایک شخص کے پاس پہنچا اور اس سے مشکیزہ لیا۔ دوسرے لمحے میں شوپ آنند کا تعاقب شروع کر دیا۔ فاصلہ کم ہونے لگا، عمران رفتہ رفتہ اس کے قریب پہنچ گیا۔ اچانک ہی شوپ آنند نے ایک بار پھر اپنے لباس سے ریوالور نکالا۔ عمران کا پورا لباس بھیگ چکا تھا۔ ریوالور اس کے پاس بھی موجود تھا، لیکن اس انداز میں اس نے مشکیزہ پکڑا تھا جس طرح اسے تیرنا پڑ رہا تھا اس میں اس کا کوئی ہاتھ حالی نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر مہلت بھی نہیں ملی۔ شوپ آنند نے فوراً ہی ریوالور سے فائر کیا اور عمران اپنے مخصوص انداز میں جھک گیا۔ اگر اس کی گردن ذرا بھی اٹھی ہوئی ہوتی تو گولی اس کی کھوپڑی کے پرہچے اڑا دیتی، لیکن اس کا مشکیزہ گولی کا شکار ہو گیا۔ دوسرے لمحے ایک ٹھس کی آواز کے ساتھ مشکیزے کی ہوا نکل گئی اور وہ چپک کر صرف کھال رہ گیا۔ شوپ آنند نے یکے بعد دیگرے دو تین فائر کیے اور عمران نے پانی کے نیچے پناہ لی۔ اس نے فوراً ہی اپنا رخ تبدیل کر کے وہ جگہ چھوڑ دی اور پانی کے اندر گہرائی میں چلا گیا۔ ہلکی ہلکی آوازیں مسلسل آ رہی تھی اور اسے اندازہ ہو رہا تھا کہ شوپ آنند مسلسل فائر کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس کی کشتی بھی آگے بڑھ رہی تھی۔ کشتی کی سمت کا وہ جائزہ لے رہا تھا۔ ظاہر ہے شوپ آنند دوسرے کنارے پر جا رہا تھا۔
کافی فاصلہ طے کرنے کے بعد عمران نے پانی سے سر نکال کر دیکھا۔ شوپانند کی کشتی کنارے پر لگ چکی تھی اور وہ اسے اتر کر ایک پختہ مکان کی جانب دوڑ رہا تھا۔ عمران پھرتی سے کنارے کی جانب تیر رہا تھا اور کچھ لمحوں کے بعد وہ کنارے پر پہنچ گیا۔ شوپانند اس دوران اس مکان میں داخل ہو گیا۔ عمران نے ادھر کی دوڑ لگا دی اور کچھ دیر کے بعد وہ مکان کے قریب پہنچ گیا۔ پہلے اس نے مکان کے گرد کئی چکر لگائے، دور دور تک ویرانی تھی اور ایسے آثار نظر آ رہے تھے کہ مکان خالی ہے اور کوئی اندر نہیں۔ یا تو شوپانند اس مکان کے عقبی دروازے سے نکل کر بھاگ گیا ہے یا پھر وہ مکان ہی میں ہے۔ دروازہ اس لیے کھلا چھوڑ دیا کہ عمران کے لیے اسے چوہے دان بنا لے، لیکن عمران اس وقت ہر طرح کا رسک لینا چاہتا تھا۔ شوپانند نے یقیناً ایسے انتظامات کر رکھے ہوں گے کہ وہ یہاں سے کامیابی کے ساتھ فرار ہو سکے، ورنہ وہ اس طرح رسک لے کر ادھر کا رخ نہ کرتا۔ عمران پھرتی سے دروازے کی جانب بڑھا اور پھر اس نے ایک بہترین چھلانگ لگائی، اس احساس کے ساتھ کہ اگر شوپانند دروازے کے عقب میں چھپا ہوا ہے تو کم از کم اسے 10 گز کا فاصلہ مل جائے۔ لیکن یہ کمرہ خالی تھا اور اس میں شوپانند موجود نہیں تھا، لیکن یہاں جو کچھ عمران کو نظر آیا وہ ناقابل یقین تھا۔ یہاں لکڑی کے بڑے بڑے صندوق رکھے ہوئے تھے اور ان میں تالے پڑے ہوئے تھے۔ عمران کی نگاہیں ادھر ادھر بھٹکنے لگی۔ اس نے تالوں کے قریب پہنچ کر انہیں غور سے دیکھا، پھر اس کی نگاہیں شوپانند کو تلاش کرنے لگیں۔ وہ شوپانند کی جگہ تلاش کر رہا تھا۔ وہاں سے ہٹ کر وہ آگے آیا اور تھوڑے فاصلے پر بنے ہوئے ایک دروازے میں داخل ہو گیا۔ مکان میں کل 5 کمرے تھے، لیکن چاروں کمرے خالی تھے سوائے اس کمرے کے جس میں لکڑی کے کچھ صندوق رکھے ہوئے تھے۔ صندوقوں میں کیا ہو سکتا تھا، عمران نے دل میں سوچا۔ پھر اس نے ایک بڑا سا پتھر تلاش کیا اور اس کے بعد واپس اسی کمرے میں آ گیا۔ خالی مکان میں پتھر کی ضربیں اپنی آواز سے 6 گنا زیادہ آواز پیدا کر رہی تھی۔ ایک تالا ٹوٹا تو عمران نے ڈھکن اٹھا کر دیکھا، پھر اس کی آنکھیں عجیب سے انداز میں گردش کرنے لگیں۔ اس میں زر و جواہر کے انبار بھرے ہوئے تھے اور ڈھکن کھولتے ہی کمرے میں روشنی پھیل گئی۔ دوسرے اور تیسرے صندوق میں بھی عمران کو یہی سب کچھ نظر آیا۔ اسے گہری گہری سانسیں نکل گئیں۔ تو یہ صورتحال ہے، ظاہر ہے شوپانند نے اپنی نسلوں کا جمع کیا ہوا خزانہ یہاں رکھ چھوڑا تھا۔ اس دستاویز میں اسی خزانے کا ذکر ہوگا۔ بات تب پوری طرح سمجھ میں آ گئی۔ عمران گہری گہری سانسیں لے رہا تھا، پھر اچانک اسے ایک طرف سے ہلکی سی آہٹ سنائی دی اور وہ برق رفتاری سے اس طرف دوڑ پڑا۔ اس بار وہ جس طرف آیا تھا وہاں کچھ گھاس پھوس کے چوکور گٹھے رکھے ہوئے تھے۔ عمران کے چہرے پر ایک لمحے کے لیے فکر کے آثار پھیل گئے۔ ہو سکتا ہے شوپانند یہیں کہیں پوشیدہ ہو۔ اسی وقت ایک فائر ہوا، لیکن جیسے ہی ہلکی سی آواز ہوئی عمران اپنے سدے ہوئے جسم کو ہوا میں اچھالا اور ایک گٹھے کے پیچھے جا پڑا۔ اس وقت گولی اس کے سر کو چھوتی ہوئی گزری تھی۔ اس جگہ کافی گٹھے پڑے ہوئے تھے، ایک جانب ایک سیڑھی سی رکھی ہوئی تھی۔ چنانچہ اس سیڑھی سے تھوڑے فاصلے پر رک کر عمران نے ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی۔ پھر ابھی وہ پیچھے ہٹ ہی رہا تھا کہ اچانک اسے ایک ہلکے سے دباؤ کا احساس ہوا۔ در حقیقت عمران بجلی سے بھی زیادہ تیز رفتاری سے عمل کرنے کا عادی تھا۔ اگر اس وقت وہ پاؤں پیچھے نہ ہٹاتا تو اس کا پاؤں اس لوہے کے نکیلے دانتوں والے شکنجے میں پھنس چکا ہوتا جو عموماً ہاتھیوں اور شیروں کو پھانسنے کے لیے جنگل میں استعمال کیا جاتا ہے۔ عمران کی ٹانگ اس میں پھنستے پھنستے بال بال بچی، لیکن اس وقت عمران کو بہت ہوشیاری سے کام لینا پڑا۔ اچانک اس کی حلق سے ایک اذیتناک چیخ نکلی اور وہ وہیں زمین پر گر پڑا۔ اس کی حلق سے دل ہراش آوازیں نکل رہی تھیں۔ تبھی اس نے شوپانند کی قہقہے کی آواز سنی اور وہ گٹھے کے پیچھے سے نکل کر عمران کے پاس آ گیا۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا، کہو میرے دوست، بہت چالاک ہو تم، بہت کچھ کر دیا ہے تم نے، اب بولو کیا کہتے ہو؟ تم نے میرے بچے کو مار ڈالا، میں چاہتا تو تمہیں ریوالور سے بھی ہلاک کر سکتا تھا، لیکن تم نے میری بنی بنائی ساکھ بگاڑ دی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں نے تمہیں اس کے بارے میں بتا دیا تھا کہ میں نے اسے اولاد کی طرح پرورش کیا ہے، وہ میرا دائنا ہاتھ ہے۔ سب سے بڑی بات یہ کہ تم نے اسے مار دیا جو میرا دائنا ہاتھ تھا۔ اب تو تم سمجھ گئے ہوگے کہ صورتحال کیا ہے۔ یہ خزانہ میرے دادا پردادا نے، میرے باپ نے اور پھر میں نے جمع کیا۔ مندر کے بڑے پجاری کی حیثیت سے صدیوں سے لوگ ہمیں چڑھاوا دیتے رہتے ہیں۔ یہ سب وہ دولت ہے جس کے لالچ میں بے شمار لوگوں نے ادھر کا رخ کیا اور موت کی گھاٹ اتر چکے ہیں۔ اب میں گھاس کے ان گٹھوں میں آگ لگا دوں گا اور تم یہیں جل کر راکھ ہو جاؤ گے، اس نے کہا اور تھوڑی دیر بعد اس پر عمل بھی کر دیا۔ عمران صورتحال کا جائزہ لے رہا تھا۔ گھاس کے گٹھوں نے فوراً ہی آگ پکڑ لی اور اسی سے شعلے بلند ہو رہے تھے۔ تقدیر نے اس بار بھی عمران کے ساتھ بہتر سلوک کیا۔ اگر اسے واقعی پاؤں شکنجے میں پھنس جاتا تو بے بسی کے عالم میں ان شعلوں میں زندہ جل مرنا ناگزیر ہوتا۔ شعلے چاروں طرف سے اٹھ رہے تھے۔ عمران آہستہ سے اپنی جگہ سے اٹھا۔ وہ شوپانند کو دیکھ چکا تھا جو گھاس کے گٹھوں میں آگ لگا کر اب آہستہ آہستہ آگے بڑھ رہا تھا۔ عمران جانتا تھا کہ اب اس کا رخ کسی طرف ہوگا، چنانچہ وہ اسی طرح کمرے کی جانب بڑھا جو دولت سے بھرا ہوا تھا اور اس کا اندازہ بالکل درست نکلا۔ شوپانند اس کھلے ہوئے صندوق کو دیکھ رہا تھا جسے عمران نے کھولا۔ پھر اسے ایک دم ہی احساس ہوا کہ کمرے کے دروازے پر کوئی موجود ہے۔ اس نے پلٹ کر دیکھا، دوسرے ہی لمحے اس کے حلق سے حیرت بھری ایک دھاڑ نکلی، مگر سوچنے کی بجائے اس نے لوہے کا وہ بڑا سا تالا اٹھایا جو صندوق کی کنڈی سے نکل کر نیچے گر پڑا تھا۔ پھر وہ تالا پوری قوت سے عمران کی جانب پھینکا، لیکن تالا آسانی سے عمران کے ہاتھ میں آ گیا۔ وزنی تالے کو پکڑنے کے بعد عمران نے اسے پوری قوت سے شوپانند کے منہ پر دے مارا، لیکن جو نتیجہ ہوا وہ عمران کی توقع کے بالکل برعکس تھا۔ تالا شوپانند کی دونوں آنکھوں کے درمیان پڑا اور اس کی کھوپڑی تڑہ گئی۔ شوپانند اس دوران اپنا ریوالور نکالنے میں مصروف تھا، لیکن اس کے ساتھ جو ہوا وہ بڑا خوفناک تھا۔
وہ उलट कर पीछे गिरा और उसकी गर्दन जवाहरात के उस ढेर पर जा पड़ी, लेकिन जब इमरान उसके करीब पहुंचा तो वो दर्शन की हल्की हल्की लर्जिशों का शिकार था। ये चंद ही लम्हों में उसने दम तोड़ दिया। ताला उस कुव्वत से उसके माथे पर पड़ा कि उसका माथा फट गया और खून के फव्वारे उबल उबल कर हीरे और जवाहरात को रंगीन कर रहे थे। इमरान ने उसे गिरेबान से पकड़कर नीचे लेटाया और उसका जायजा लेने लगा, लेकिन शोभाना चंद ही लम्हों में बेजान हो गया। उसी वक्त इमरान को अपने उकब में तालियों की आवाज़ सुनाई दी। उसने पलट कर देखा, लेकिन जो कुछ उसने देखा उसे देखकर वो हैरान रह गया। ये 100% सिल्वेरा थी, गोल्ड लीफ की बीवी जो गैर मुल्की थी। सिल्वेरा के साथ 6 अफराद और थे और एक शख्सियत इमरान की जानी पहचानी। ये इरफान अहमद था, जिसे इमरान ने एक बार दारुल हुकूमत में भी देखा था और वो उसके बारे में जानता था। इमरान दंग रह गया। बहुत बड़े आदमी हो तो मैं पहले ही समझ गई थी कि तुम ज़रूर कुछ ना कुछ करके दिखाओगे। मेरा तजुर्बा भी गलत नहीं था। इमरान ने चंद लम्हों के अंदर अपने आप पर काबू पा लिया। सिल्वेरा कहने लगी, आओ, बाकी बातें रास्ते में होंगी। चलो तुम लोग बर्फ रफ्तारी से अपना काम करो, मैं पॉइंट पर तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। ये इमरान ने हजाने की तरफ इशारा किया। ये सब उसी रास्ते से आ रहा है, बिल्कुल बेफिक्र रहो। आओ मैं तुम्हें बताती हूँ। फिर रास्ते में सिल्वेरा ने उसे बताया, शायद तुम्हें इस बात का अनुभव हो कि एक मीटिंग के दौरान एक दस्तावेज गुम हो गई थी। उसकी तफसील किसी हजाने के बारे में थी और बहुत से लोग उसकी ताक में लग गए। खुद शोभानंद ने हमाकत की। उसने लोगों को अपने इस हजाने के बारे में बताया। वो अक्सर कीमती चीज़ों का तबादला करता रहता था। पिछले दिनों जाने क्यों वो असले के ताजरों से मुलाकातें कर रहा था और भारी दौलत के एवज भारी असलहा खरीदना चाहता था। हम लोगों को उसकी भनक मिल गई। मैं एक ग्रुप से ताल्लुक़ रखती हूँ। इस ग्रुप के लोगों ने मुझे इंचार्ज बनाकर उस हजाने के हसूल के लिए आमादा किया और मैं चल पड़ी। यहाँ मुझे एक गधे से शादी करना पड़ी जिसका नाम गोल्ड लीफ है। वो एक मुकामी गधा है, लेकिन अपने आप को न जाने कितनी अदियतें देना पड़ी थी। मेरे आदमी यहाँ पहुँच चुके थे और मुसलसल इस हजाने की तलाश में सरगर्दा थे और शोपानंद पर निगाह रख रहे थे। उन साहब को शायद तुम न जानते हो, उनका नाम इरफान अहमद है। असल में इरफान अहमद एक मुश्किल का शिकार हो गए। वहीं उस जगह एक शख्स प्रोफेसर शाहलाग भी मौजूद था जहाँ वो मीटिंग हो रही थी। वो दस्तावेज उसके इल्म में भी आ गए। इरफान अहमद साहब भी वहाँ मौजूद थे। उन्हें भी इस दस्तावेज को देखने का मौका मिला, लेकिन वो दस्तावेज अचानक वहाँ से गायब हो गई। शाहलाग यही समझा कि ये दस्तावेज इमरान अहमद के पास है। चनाचे वो उनके पीछे लग गया और ये बेचारे बिला वजह इस मुसीबत में गिरफ्तार हो गए। फिर शाहलाग उनके साथ साथ आ गया और वो मेरे होटल में भी पहुंचा, लेकिन मैं उसे चेहरे से नहीं पहचानती थी। अच्छा, अब ये बताओ, तुमने शाहलाग का क्या किया? काश मैं कुछ कर सकता। वो रास्ते ही से गायब हो गया था। और तुम सुना है मुकामी सिक्योरिटी के आदमी हो। लानत है मुझ पर, मुझे आज तक किसी ने अपना आदमी तस्लीम ही नहीं किया। पता नहीं मैं आदमी हूँ भी या नहीं। तुम तो तोते हो, मेरी आंखों के तारे हो। आओ मोटेल चलने के बाद सारी बातें करेंगे। सिल्वेरा ने मुस्कुराते हुए कहा। इमरान भोरने अंदाज में शर्माने लगा। फिर वही हुआ जिसका उसे यकीन था। सिल्वेरा के आदमी अदाने के संदूक लेकर एक मिनी ट्रक के जरिए उसके पास पहुंच गए और सिल्वेरा एक जीप में बैठकर चल पड़ी। इमरान भी उसके साथ ही मौजूद था। फिर शोपाजी से काफ़ी फासले पर पहुंचने के बाद जब एक दर्रे से गुजर रहे थे, अचानक ही स्टेन गनों के चलने की आवाज़ सुनाई दी और जीप के टायरों के छींटड़े उड़ गए। सिल्वेरा ने जीप से एक छलांग लगाई और एक तरफ दौड़ती चली गई। उसके साथ ही उसके आदमी ने ट्रक रोक दिया और सबके सब नीचे उतर आए। वो सभी मुसल्ले थे। फिर अंधाधुंध चारों तरफ गोलियां बरसाने लगे। इमरान खामोशी के साथ ट्रक के नीचे रेंग गया। न जाने क्यों उसे इस बात का यकीन था कि जीप पर गोलियां बरसाने वाले प्रोफेसर शाहलाग के आदमी थे, लेकिन वो जिस जगह छुपे हुए थे उस जगह का अंदाज़ा नहीं हो रहा था। गालिबन बड़ी चालाकी के साथ वो जगह तब्दील कर रहे थे। सिल्वेरा उसके साथ ही सही से उनका अंदाज़ा लगाए बगैर चारों तरफ गोलियां झोंक रहे थे। दफातन स्टेन गनों के कुछ बस चले। सिल्वेरा के आदमी इस वक्त एक ही जगह जमा हो गए। गोलियों ने उनकी जिस्मों को उधेड़ कर रख दिया। दिलदोज चीखों के साथ उनकी लाशें ज़मीन पर तड़पने लगीं। सिल्वेरा ने अपने आदमी को यही हशर देखा तो अपना रिवाल्वर फेंक कर दोनों हाथ ऊपर करके खड़ी होकर उसने चीख कर कहा, तुम जो कोई भी हो, मैंने हथियार डाल दिए हैं। फिर प्रोफेसर शाहलाग की आवाज़ सुनाई दी, तुम कहाँ चले गए इमरान? तुम कहाँ हो? मैं यहाँ मौजूद हूँ सर। इमरान ने जवाब दिया। ट्रक के नीचे से निकल आया, लेकिन वो होशियार था। शाहलाग जैसे आदमी से इस बात की उम्मीद थी कि वो इमरान ही को गोलियों से भून डाले, लेकिन शाहलाग की आवाज़ उभरी, उसकी तलाशी ली और उसके साथियों को देखो कि वो जिंदा हैं या मर गए। लेकिन उन लोगों को इमरान पहले ही देख चुका था। स्टेन गनों की गोलियों ने उनके जिस्मों के छींटड़े उड़ा दिए। इमरान ने चीख कर कहा कि वो मर चुके हैं। फिर वो सिल्वेरा ही की तलाशी लेने लगा। तुम अगर मेरा साथ दो तो यह हदाना जो ट्रक में भरा हुआ है आधा तुम्हारा होगा। सिल्वेरा ने सरगोशी में कहा। फिर ये समझ लो जो कुछ मैं कर रहा हूँ मुझे करने देना। इमरान ने भी सरगोशी के अंदाज में जवाब देकर चीख कर बोला, प्रोफेसर सब ठीक है, वेरी गुड, इसके हाथ बांध दो। इसके साथ एक और आदमी भी था, उसे देखो वो कहाँ पर है। ये और आदमी इरफान अहमद ही था, जिसकी हालत इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी और अपने पैरों पर खड़ा होने के काबिल भी नहीं था। लेकिन इमरान ने उसे उसकी भी हाथ बांधे। शाहलाग के साथ जो दूसरा आदमी था वो टायरन था। दोनों स्टेन गन संभाले हुए तैयार हो गए। उनके चेहरे खुशी से सुर्ख हो रहे थे। शाहलाग ने इमरान को गले लगाते हुए कहा, मुझे यकीन था बड़े आदमी तुम यही सब करोगे। टायरन तुमने देखा मेरी आंखें धोखा नहीं खाती। मैंने जिस हीरे का इंतखाब किया था उसी से मुझे फ़ायदा हुआ। यकीनन जनाब। फिर उसके बाद वो लोग ट्रक से चल पड़े। रुख मोटेल ही की जानिब था, क्योंकि यहीं से आगे का सफ़र किया जा सकता था।
यहाँ गोल्ड लीफ के साथ ताहिरा जावेद और इरफान अहमद के आदमी मौजूद थे। उधर सफदर, सिद्दीकी चौहान और कैप्टन फयाज ट्रक की आवाज़ सुनकर सबके सब बाहर निकल आए और प्रोफेसर शाहलाक और टायरा ने नीचे उतरकर उन्हें स्टेन गनों की इज्जत पर ले लिया। गोल्ड लीफ का मुंह हैरत से खुला रह गया। शाहलाक कहके ही लगा रहा था। उसने इमरान से कहा, अब मैं इन्हें संभालता हूँ मेरे अजीज दोस्त, तुम रस्सियाँ लेकर आओ और इन सबको कस कर डाल दो। इमरान ने ट्रक के नीचे छलांग लगाई तो सफदर फहरा के चेहरे पर इत्मीनान के आसार फैल गए। उसके बाद इमरान ने टायरन की मदद से उन सबको बांध दिया। अलबत्ता सफदर, सिद्दीकी और चौहान के हाथ जिस अंदाज में बांधे गए थे उससे उन लोगों को अंदाजा हो गया कि इमरान क्या चाहता है। फिर सिल्विरा और इमरान अहमद को नीचे उतारा गया और ताहिरा की हलक से एक मध्यम सी चीख निकली, डैडी। इरफान अहमद का चेहरा लटका हुआ था, लेकिन सिल्विरा मुतमईन थी। इमरान ने उन सबको देखते हुए कहा, अफसोस दोस्तों, तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया जा सकता। जनाब, अब मेरे लिए क्या हुक्म है? उसने प्रोफेसर शाहलाक की तरफ देखकर कहा, बेहतर तो ये होगा कि हम ये झगड़ा ही ख़त्म कर दें। बर्फ़ के वीराने में इन लोगों की लाशों का पता भी नहीं चलेगा। यहाँ इत्मीनान से थोड़ा सा वक्त गुजारेंगे और इन ज़रूर जवाहरात को इस तरह से पैक करेंगे कि इनके मुनासिब पैकेट बना लेंगे। उसके बाद हम उन्हें यहाँ से ले जा सकेंगे। तुम बेफिक्र रहो दोस्त, तुम्हें तुम्हारा हिस्सा ज़रूर मिलेगा। और अगर इनमें से कुछ तुम्हारे साथी हों तो मुझे बताओ, मैं उन्हें माफ़ भी कर सकता हूँ। इस वक्त कोई किसी के साथी नहीं है प्रोफेसर। आप इस अदाने में से जितना हिस्सा चाहें मुझे दें और बाकी अपना काम करें। आप चाहें तो उन्हें गोलियों से उड़ा दें, मुझे कोई एतराज़ ना होगा। सिल्विरा के चेहरे पर एक लम्हे के लिए हैरत के नकूश नजर आए, लेकिन फिर वो न जाने क्या सोचकर मुस्कुराने लगी। अचानक ही इमरान ने उछलकर टायरन के सीने पर दो लत्ती मारी और इस अंदाज में मारी कि वो प्रोफेसर शाहलाक पर जा गिरा। प्रोफेसर शाहलाक के हाथों में दबी हुई स्टेन गन चल गई और टायरन के पूरे जिस्म में गोलियां बेबस हो गई। इससे पहले प्रोफेसर शाहलाक संभलता, इमरान ने पीछे से दोनों पाँव उसकी स्टेन गन वाले हाथों पर मारे और स्टेन गन दूर जा गिरी। सिल्विरा का ज़बरदस्त कहकहा गूंज उठा था। प्रोफेसर शाहलाक ने उठने की कोशिश की तो इमरान ने कराटे का एक जोरदार दाव उसकी गर्दन पर मारा और शाहलाक औंधे मुंह ज़मीन पर गिर पड़ा। तब इमरान ने उसके दोनों हाथ पुश पर कस दिए। सिल्विरा कह लगा रही थी, मुझे ज़बरदस्त, मुझे यकीन था डियर, मुझे यकीन था, मुझे भी यकीन था। इमरान भराई हुई आवाज़ में बोला। उसके बाद सफदर से कहा, क्या यूं ही लेटे रहोगे? उठो, मेरी मदद करो। सफदर ने अपने हाथ खोल लिए और उसके बाद गोल्ड लीफ को भी बांध दिया गया। सिल्विरा को तो पहले ही जकड़ा जा चुका था। इरफान अहमद के हाथ अलबत्ता खोल दिए गए। वो सब शदीद हैरान नजर आ रहे थे और कैप्टन फयाज पथराया हुआ था। फिर शाहलाक, सिल्विरा और गोल्ड लीफ को पूरी तरह कसकर कैदी बना लिया गया। खजानों के संदूक ट्रक पर ही बाहर रहने दिए गए। उसके बाद इमरान वहाँ से चल पड़ा। कैप्टन फयाज ने उसीली लहजे में कहा, अगर यही सब कुछ तुम मेरे साथ मिलकर कर लेते तो क्या कोई फ़र्क आ जाता? नहीं डियर, ऐसी कोई बात नहीं। बाद काम करने का कुछ अंदाज होता है। यह हदाना तो बहुत ज़बरदस्त है। क्या प्रोग्राम है? इमरान ने गुस्सीली निगाहों से फयाज को देखा और बोला, अपनी बीवी को ले जाकर पहना देना, शर्म नहीं आती? जाहिर है हदाना सरकार की तहवील में जाएगा। फयाज जीपे में अंदाज में मुस्कुरा रहा था। उसके बाद इमरान ने सफदर से पूछा था, ये लोग कहाँ गए? बाद में बताऊंगा आपको। सफदर ने गर्दन हिलाते हुए कहा। इमरान अहमकों की तरह अपनी जेबें टटोलने लगा। फिर उसने जेब से ख्याली च्युइंगम निकाली, उसके रैपर फाड़े और उसे मुंह में डालकर चबाने लगा। सफदर उसकी ये कैफियत देखकर हंस पड़ा। जी तो प्यारे साथियों, इसी के साथ हमारी कहानी प्रोफेसर शाहलाक का एहतिताम होता है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये कहानी बेहद पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल नैना वॉइस को कर लीजिए सब्सक्राइब और उसके साथ मौजूद बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए, ताकि हमारी आने वाली हर नई कहानी का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।